جزاك الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. یہ سورۃ القدر ہے اور اس کا یہ نام پہلی آیت سے ماخوذ ہے، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر. یہ سورۃ اللہ رب العزت نے مکہ مکرمہ میں نازل فرمائی اور باعتبار مضمون اس سورت میں ایک ہی موضوع ہے اور وہ اس رات کا تعارف جسے لیلۃ القدر کا نام دیا گیا ہے. انا بے شک ہم نے، انزلنا اتارا ہم نے، یعنی ہم ہی نے، یہ تکرار تاکید کے لیے ہم ہی نے اتارا. دراصل مکی زندگی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کفار قریش کی طرف سے مختلف الزامات کا سامنا کرنا پڑا. کوئی کہتا کہ یہ کلام انہوں نے خود بنایا ہے، کوئی کہتا کہ فلاں ایک اجنبی شخص ہے جس کے پاس آپ بیٹھتے ہیں اور وہ آپ کو سکھاتا ہے، کوئی آپ کی نسبت دیوانگی کی طرف کرتا. اور اللہ تعالیٰ نے تکرار کے ساتھ اپنی طرف منسوب کرتے ہوئے یہ بات ارشاد فرمائی، انا بے شک ہم نے، انزلنا اتارا ہم نے، ہم ہی نے اتارا ہے. ہو اسے، یہ ضمیر قرآن پاک کے لیے، یہ نہیں کہا کہ انا انزلنا القرآن، زیادہ تصریح ہو جاتی، لیکن انا انزلناہ ضمیر سے اشارہ کیا ہے. یہ بھی قرآن کی عظمت اور شہرت کی دلیل ہے کہ ذکر کے بغیر، نام کے بغیر بھی لوگ سمجھ جائیں گے کہ یہاں ذکر کس کا ہو رہا ہے. یہ قرآن پاک کی عظمت کی دلیل ہے. بے شک اتارا ہم نے ہو اسے، اس قرآن کو، فی لیلۃ القدر، لیلۃ القدر میں، ایک ایسی رات میں
جو قدر والی رات ہے, ایک ایسی رات میں جو قدر والی رات ہے. اس رات کا نام یا اس کا لقب لیلۃ القدر ہے. قدر کے تین معنی ہو سکتے ہیں. اس رات کو لیلۃ القدر کیوں کہا گیا؟ تین معنی ہو سکتے ہیں. نمبر ایک, قدر کا معنی مرتبہ, رفعت, بلندی, بابرکت ہونا, اونچے مقام کا حامل ہونا, یہ سارے معنی قدر کے ہو سکتے ہیں. تو یہ رات بڑی مقدس ہے, بڑی افضل العلیٰ ہے, بڑی برکت والی ہے اور بڑی عزت و رفعت والی ہے. اس لیے اس کا نام لیلۃ القدر رکھا گیا, جسے فارسی میں شب قدر کہا جاتا ہے. قدر کا دوسرا معنی اندازہ لگانا, مقدرہ تقدیرہ, اللہ تعالیٰ ہی اس خلق کو پیدا کرتا ہے اور ان کے لیے زندگی بھر کے لیے مناسب اندازہ لگاتا ہے اور اس کے مطابق ان کو رزق عطا فرماتا ہے. اس رات کو لیلۃ القدر کیوں کہا گیا؟ اس رات اللہ رب العزت اگلے سال تک کے لیے جو بھی مخلوقات کے فیصلے ہیں, کسی کا پیدا ہونا, کسی کا جینا, کسی کا مرنا, اور کتنی روزی کمائے گا, حاصل کرے گا, صحت اور مرض, یہ تمام فیصلے اللہ تعالیٰ اس کی آگاہی فرشتوں کو عطا فرما دیتے ہیں. اس لیے یہ رات لیلۃ القدر ہے. کہ اللہ رب العزت نے جو بھی مخلوقات کے لیے سال بھر کے لیے اندازے فرمائے ہیں اور بالکل برمحل اور مناسب جو تقدیر میں لکھے ہوئے ہیں, ان فیصلوں کی آگاہی ملائکہ کو ہوتی ہے اور اسی رات ہوتی ہے. اس لیے اس رات کو لیلۃ القدر کہا جاتا ہے. قدر کا تیسرا معنی تنگی, تنگی, جیسے کہ قرآن پاک میں وَأَمَّا إِذَا مَبْتَلَاهُ فَقَدَرَ عَلَيْهِ رِزْقًا, کہ اللہ جب انسان کو آزماتا ہے, قَدَرَ, تنگ کر دیتا ہے اس پر اس کا رزق. تو قادرہ کا معنی تنگی کا بھی ہے, جب اس کا صلہ علی آ جائے, قادرہ علیہ, اے ضیق علیہ, تنگی فرما دیتے. تو یہ رات تنگی کی رات ہے, جس سے مراد یہ ہے کہ اتنے ملائکہ زمین پہ اترتے ہیں کہ ان فرشتوں کے لیے اتنی وسیع زمین بھی تنگ پڑ جاتی ہے. آگے ملائکہ کے نزول کا ذکر ہے. یہ رات تنگی کی رات ہے اس معنی میں کہ کثرت سے ملائکہ کا نزول ہوتا ہے. ہم بتائیں گے ملائکہ کیوں اترتے ہیں, اتنی تعداد میں اتنی زمین اپنی وسعت کے باوجود اس کا دامن فرشتوں پر تنگ پڑ جاتا ہے. ان کثرت تعداد میں فرشتوں کا نزول. تو قرآن پاک کا نزول لیلۃ القدر میں ہوا, یہ اس رات کی عظمت اور تقدس کی ایک دلیل ہے کہ یہ نزول قرآن کی رات ہے. دوسرے مقام پر ہے نا, شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن, رمضان کا مہینہ جس میں قرآن نازل کیا گیا, اور لیلۃ القدر جو ہے یہ رمضان ہی کے مہینے میں ہے. تو قرآن کا نزول رمضان میں ہوا اور رمضان کی ایک رات میں ہوا. اس رات کا لقب یا صفت لیلۃ القدر ہے. وہ قدر کی رات ہے, عظمت, رفعت اور عزت والی رات ہے, نزول قرآن کی بنا پر. تو اس رات کا یہ شرف
نزول قرآن کی بنا پر ہوا. یہاں نزول قرآن سے کیا مراد ہے؟ نزول قرآن سے مراد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس رات قرآن پاک کو لوح محفوظ سے اتارا اور آسمانی دنیا میں جو ہے وہ اس کو رکھا, آسمانی دنیا تک پہنچا دیا ایک ایسے مقام پر جس مقام کا نام ہے بیت العزہ, عزت والا گھر. یہ نزول کلی ہے, یہ کتاب مقدس اس رات مکمل اتاری گئی اور اسے لوح محفوظ سے بیت العزہ تک منتقل کیا گیا. اور بیت العزہ ایک بابرکت مقام ہے جو پہلے آسمان, جسے آسمان دنیا کہا جاتا ہے, اس میں یہ بابرکت مقام موجود ہے. یہ لیلۃ القدر میں قرآن پاک کا کلی نزول ہوا. اس کے بعد اللہ رب العزت نے بقدر ضرورت بقدر حاجت جبریل امین کو قرآن پاک دیا. پانچ آیتیں ایک سورت, دو آیتیں ایک آیت, دس آیتیں, اور یوں کئی سالوں میں قرآن پاک کا نزول مکمل ہوا. تو دو نزول ہیں قرآن پاک, ایک ہے نزول کلی, یہ لیلۃ القدر میں ہوا لوح محفوظ سے بیت العزہ تک, اور ایک نزول مفرق, کہ آہستہ آہستہ ٹکڑوں میں قرآن پاک کا نزول بقدر حاجت اور بقدر ضرورت, جس کا عرصہ نبی علیہ السلام کی نبوت کی زندگی یعنی 23 سال میں محیط ہے. وما ادراک ما لیلۃ القدر, اور تو کیا جانے لیلۃ القدر کیا ہے؟ یہ اسلوب کیسے؟ یہ اسلوب در حقیقت ایک مسئلے کی تقریر اور اس کی عظمت کو اجاگر کرنے کے لیے. آپ کسی کا ذکر کر رہے ہیں اور آپ استفہامی انداز سے پوچھیں کہ آپ کیا جانے وہ چیز کیا ہے, یہ اس چیز کی ایک عظمت کی نشاندہی کرتی ہے. اور یہ اسلوب اس شے کی ایک بڑائی اور عظمت پر دلالت کرتا ہے. اور تو کیا جانے لیلۃ القدر کیا ہے, اور آگے اللہ رب العزت خود وضاحت فرما رہے ہیں. ان سوال کو سوال تک محدود نہیں رکھا, استفسار تک محدود نہیں رکھا, بلکہ خود سوال اٹھایا اس رات کی عظمت کے لیے اور خود اس کا جواب دیا مزید عظمت کے لیے. لیلۃ القدر, یہ قدر والی رات, خیر, بہتر ہے, من الف شہر, 1,000 مہینوں کی عبادت سے. یہ قدر والی رات خیر, بہتر ہے. خیر اسم تفضیل کا صیغہ ہے, اصل میں اخیر ہے, افعل کے وزن پر کثرت استعمال کی بنا پر حمزے کو حذف کر دیا اور خیر بنا دیا گیا تاکہ اس لفظ کو ادا کرنے میں آسانی ہو, کیونکہ یہ لفظ زبانوں پر بار بار آتا ہے. خیر کے مقابلے میں شر ہے, اور شر بھی اسم تفضیل کا صیغہ ہے, اصل میں وہ اشر تھا, اس کے حمزے کو بھی حذف کر دیا گیا اس لفظ کے کثرت استعمال کی بنا پر تاکہ ادا کرنا آسان ہو جائے. تو شب قدر کی فضیلت کیا ہے؟ اس رات کی عبادت, اس رات کا احیاء 1,000 مہینوں کی عبادت سے افضل ہے. 1,000 مہینے تقریباً 84 سال بنتے ہیں, 4 مہینے اوپر, اور اس کے برابر نہیں بلکہ اس سے افضل ہے. اس افضل کی تحریر نہیں ہے, کتنی افضل ہے تحدید ہو بھی نہیں سکتی. تو معاملہ جو ہے وہ بندوں کے اخلاص پر ہے, بندوں کے ورع اور تقویٰ پر ہے, بندوں کے جد و اجتہاد پر ہے, ان کے شوق پر, رغبت پر اور جستجو پر. جس قدر اخلاص ہوگا
اور جس قدر جستجو ہوگی، سچی طلب ہوگی، اسی قدر اللہ رب العزت اجر میں اور ثواب میں بہتری عطا فرمائے گا۔ یہ بات تو معلوم ہو گئی، یہ 1000 مہینے کی عبادت سے افضل ہے، لیکن کتنی افضل ہے اس کی تحدید نہیں ہے۔ یہ برتری و افضلیت جو ہے، یہ انسان کے تقوی اور اس کے اخلاص، شدت حرص اور شدت طلب پر موقوف ہے۔ نبی علیہ السلام کی حدیث ہے، التمسوا فی الفطر من العشر الاواخر، اسے تلاش کرو رمضان کے آخری عشرے کی تاک راتوں، 21ویں 23ویں 25ویں 27ویں اور 29ویں۔ اس رات کو مخفی کیوں رکھا گیا؟ تاکہ لوگ ہر رات کو جاگیں۔ اگر تعین کر دیا جاتا کہ شب قدر جو ہے وہ 27ویں رات ہے، تو لوگ باقی راتوں کو بھول جاتے اور صرف اسی 27ویں رات کا اہتمام کرتے۔ تو اس کو مخفی رکھا گیا تاکہ لوگ پانچوں راتوں کا اہتمام کریں۔ بلکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی جو سنت مبارکہ اور آپ کا طریقہ، وہ پورے عشرے کا شدت سے اہتمام کرنا ہے۔ اذا دخل العشر الاواخر شد مئذره واحیا لیلہ وایقظ اہلہ، آخری عشرہ شروع ہوتا آپ کمر کس لیتے جد و اجتہاد کے لیے، اور 10 کی 10 راتیں جاگتے اور اپنے اہل کو بھی اپنے ساتھ جگایا کرتے تھے، ان راتوں کا پورا احیاء فرماتے۔ یہ اخفاء جو ہے، اس رات کو مخفی رکھنا، یہ تاکہ لوگ پانچوں راتوں کا اہتمام کریں اور ایک رات پر اکتفا کر کے نہ بیٹھیں۔ بعض افضل چیزوں کو شریعت نے اس حکمت کے تحت مخفی رکھا۔ ہم دعا کرتے ہیں، قبول ہوئی یا نہیں ہوئی یہ مخفی ہے، تاکہ ہم دعا کرتے رہیں۔ اگر ہمیں بتا دیا جائے کہ تمہاری دعا قبول ہو چکی، تو دعا کرنا چھوڑ دیں گے، بس بات ختم ہو گئی، مقصد حل ہو گیا۔ توبہ کرتے ہیں، اگر بتا دیا جائے کہ آپ کی توبہ قبول کر لی گئی، تم توبہ کرنا چھوڑ دیں۔ اللہ چاہتا ہے کہ بندے مجھے پکارتے رہیں، دعائیں کرتے رہیں، لجاجت کا اظہار کرتے رہیں، توبہ اور استغفار کرتے رہیں۔ جمعے کی ایک گھڑی ہے، یقللها، چھوٹی سی گھڑی، اس میں بندہ جو دعا کرے، دنیا کی خیر یا آخرت کی خیر، اللہ تعالیٰ عطا فرما دے گا۔ وہ گھڑی مخفی، اگر گھڑی بتا دی جائے تو سب کو چھوڑ کر آپ اس گھڑی کے لیے بیٹھ جائیں، اسی کا اہتمام کریں۔ تو اس طرح بہت سے امور، نبی علیہ السلام کی ایک حدیث ہے کہ 40 خصلتیں، 40 خصلتن اعلیٰ منیحۃ العین اللہ، 40 خصلتیں جن میں سب سے اونچی خصلت جو ہے کسی غریب کو بکری کا تحفہ دینا، العنز، منیحۃ العنز، دودھ والی بکری کسی غریب کو دے دینا، وہ صبح بھی دودھ دے گی اور شام کو بھی دودھ دے گی اور غریب کے بچے سے سیراب ہوں گے۔ 40 خصلت، فرمایا کہ جو ان میں سے ایک خصلت انجام دینے میں کامیاب ہو گیا وہ جنتی۔ اگر وہ 40 خصائل بتا دیے تھے اور چھوٹے چھوٹے خصائل ہیں، جب سب سے بڑی خصلت بکری کا تحفہ، تو بکری 6000 10000 کی آ جائے گی، باقی خصائل اس سے چھوٹے ہیں۔ تو اگر بتا دیے جاتے تو آپ کسی ایک خصلت کا انتخاب کر لیتے اور سمے تو جنت مل جائے گی، لیکن شریعت نے اس کو مخفی رکھا تاکہ آپ اعمال صالحہ، چھوٹے بھی بڑے بھی، انجام دیتے رہیں۔ موت کا وقت مخفی، اگر بتا دیا جائے کہ آپ کی موت فلاں وقت آئے گی، تو زندگی بھر آپ ایسی کرتے اور موت کے وقت سے کچھ پہلے توبہ کر لیتے، نہیں، موت اچانک آئے گی۔ اور خاص طور پہ یہ فتنوں کا دور ہے، اور موت الفجا علامات قیامت میں سے، تو اور شدت کے ساتھ ہمیں عمل صالح اور توبہ اور استغفار کا راستہ اختیار کرنا چاہیے۔ یہ لیلۃ القدر، باقی اس کی تفاصیل آپ جانتے ہی ہیں، آپ کو معلوم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس رات کا تعین کر دیا تھا،
اس وقت آپ گھر میں تھے، آپ بڑی خوشی کے جذبات کے ساتھ مسجد میں آئے تاکہ لوگوں کو آگاہ کریں کہ شب قدر کا تعین ہو چکے، مگر مسجد میں دو بندے لڑ جھگڑ رہے تھے اور اللہ تعالیٰ نے ان کے لڑنے جھگڑنے کی بنا پر اس رات کے تعین کا علم اللہ کے پیغمبر کے سینے سے محو کر دی، اور آپ نے ارشاد فرمایا کہ میں تمہیں شب قدر سے آگاہ کرنے آیا تھا مگر ان دو بندوں کے جھگڑنے کی بنا پر مجھے اس کا علم بھلا دیا گیا. تو اس سے آپ اندازہ کریں کہ لڑنا جھگڑنا بالخصوص مساجد میں کتنا طبیعی ہے، کتنی بڑی خیر و برکت سے محروم ہو گئے. یعنی ایک رات کا احیاء 84 سال کی عبادت سے افضل ہے. اللہ تعالیٰ نے یہ سورت کا نزول فرمایا ہے، مفسرین نے بہت سے اسباب نقل کیے. آپ کو علم ہوا کہ صادقہ امتوں کی عمریں بڑی طویل ہوتی ہیں، تو آپ کے ذہن میں یہ خیال آیا کہ میری امت کی عمریں چھوٹی ہیں، تو وہ لوگ پھر افضلیت میں، برتری میں، اعمال صالحہ میں میری امت سے افضل ہو گئے. تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو جواب دیا، ہم آپ کو ایک رات دیتے ہیں، اس رات کی عبادت 84 سال کی عبادت سے افضل ہے. بعض تفسیر روایتوں میں بنی اسرائیل کے 4 افراد کا ذکر ملتا ہے اور چاروں کے نام اعمال میں 80-80 سال کی عبادت ہے. اور امت محمدیہ کے لوگوں کی عمر کتنی ہے؟ نبی علیہ السلام کا فرمان ہے، اعمار امتی ما بین 60-70 سنہ وقل من ینجد ذلک، میری امت کی عمریں 60 اور 70 سال کے درمیان، یہ ایک ایوریج، ایک اوسط، اور بہت تھوڑے لوگ 70 کے ہنسے کو عبور کریں گے، 70 کے فیگر کو بہت کم لوگ عبور کر سکیں گے. تو یہ ساری ٹوٹل عمر ہے آپ کی امت کے افراد کی. تو اللہ تعالیٰ کا فضل عظیم، اس امت کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی محبت، انعام اور احسان کہ اللہ تعالیٰ نے ایک رات ایسی دے دی جس کا احیاء جو ہے وہ 80 سال کی عبادت سے قیمتی، بہت ہی قیمتی. کتنا قیمتی؟ وہ اللہ تعالیٰ کے علم میں ہے. یہ بات بندے کے زہد، تقویٰ، اخلاص اور قوت حرص اور شدید طلب پر موقوف ہے. تنزل الملائکہ سے، یہ بھی رات کا شرف ہے، اس رات اترتے ہیں فرشتے. فرشتوں کا نزول ہم نے عرض کیا نا، بڑی کثیر تعداد میں، حتیٰ کہ زمین کا دامن تنگ پڑ جاتا. ملائکہ اللہ کی مخلوق بڑی کثیر تعداد میں، لیکن ایک ہی حدیث نبی علیہ السلام کی، بیت المعمور فرشتوں کی مسجد، روزانہ اس میں 70,000 فرشتے نماز پڑھتے ہیں جب سے یہ کائنات بنی. کتنی صدیاں بیت چکی، جس فرشتے نے ایک بار نماز پڑھ لی اس کی قیامت تک باری نہیں آئی. اور قیامت کب قائم ہوگی اندازہ کریں، کتنی صدیاں بیت چکی، کتنی صدیاں باقی ہیں اور فرشتوں کی تعداد کتنی ہوگی. تو ان کی تعداد سے یہ زمین کا دامن تنگ پڑ جاتا ہے. فرشتے کیوں اترتے ہیں؟ اس کے بہت سے اسباب ہیں. نمبر ایک، لوگوں کو چیک کرنے کے لیے، لوگ کیا کر رہے ہیں، اتنی بابرکت رات، عظمت والی، اللہ تعالیٰ کا انعام اور احسان، اور لوگوں کا رویہ کیا ہے. جو لوگ فرشتوں کو دکھائی دیتے ہیں عبادت کرتے ہوئے، یقیناً فرشتے خوش ہوتے ہیں، ان کے لیے دعائیں کرتے ہیں، خوشی کا اظہار کرتے ہیں، محبت کا اظہار کرتے ہیں. اور جو بد نصیب لوگ اس رات میں معصیتیں کرتے ہیں، گناہ کرتے ہیں، وہ کس قدر قابل نفرت ہوں کہ آج کی رات بھی تو باز نہ آئے. کچھ لوگ شاپنگ کے عذر کے ساتھ بازاروں میں گھومتے پھرتے ہیں، عید کی شاپنگ ہو رہی، تو فرشتے اترتے ہیں، اللہ ان کو نازل فرماتا ہے کہ میرے بندوں کو جا کر دیکھو. عبادت گزار بندے
فرشتوں کی محبت اور دعاؤں کے مستحق ہوتے ہیں، اور جو معصیتوں میں غرق ہوں وہ نفرت کے قابل ہوتے ہیں. تو یقیناً اس رات کا احیاء بہت ضروری ہے، اور پوری رات جاگنا، اللہ کی عبادت کرنا، اعمال صالحہ کی انجام دہی، کبھی قرآن پڑھیں، کبھی ذکر کریں، کبھی صدقہ دیں، اور کبھی جو ہے وہ کسی بھائی کے ساتھ خیر خواہی کریں، کسی میں کوئی عیب دیکھیں اس کی نشاندہی کریں، بھرپور اعمال صالحہ. دوسرا، جو لوگ دعائیں کر رہے ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے مانگ رہے ہوتے ہیں، تو فرشتوں کا نزول اس لیے ہوتا ہے کہ وہ ان کی دعاؤں پر آمین کہتے ہیں، یا اللہ یہ دعا قبول کر لے، یہ دعا قبول کر لے. تو مانا یہ رات قبولیت والی رات ہے کہ فرشتے آپ کی دعاؤں پر آمین کہتے ہیں. تو کثرت سے دعا ہی کیجیے. ام المومنین نے پوچھا تھا کہ رات اگر میں پالوں کیا کروں، اعمال تو بہت ہیں، قرآن کی تلاوت ہے، نوافل ہیں. فرمایا کہ قولی اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی، کہ تو عفو ہے، بہت معاف کرنے والا. عفو کو معنی کیا ہے؟ گناہوں کو مٹا دینے والا. عفا یعفو کا معنی مٹا دینا. عفا اثرہ اے محا اثرہ، عفو گناہوں کو مٹا دینے والا. ستار اور غفار کا معنی گناہوں پر پردہ ڈالنے والا، لیکن عفو کا معنی گناہوں کو مٹا ڈالنے والا. تو تحب العفو، تجھے یہ عفو پسند ہے، تو فاعف عنی، مجھے معاف فرما دے. تو اس کا معنی اس رات میں دعا کی بڑی اہمیت ہے. اہمیت اس لیے بھی ہے کہ ملائکہ آپ کی دعا پر آمین کہیں گے. تنزل الملائکۃ، طلبہ جانتے ہیں کہ یہ دو تات تتنزل باب تفاعل ہے، اور باب تفاعل میں مضارے کے سیرے میں ایک تا کا حذف جائز ہے، اور یہ بالکل قانون اور قیاس کے مطابق ہے. تو تنزل اصل میں تتنزل، تنزل الملائکۃ، فرشتے اترتے ہیں، نزول کرتے ہیں اس رات. والروح، اور روح بھی، روح الامین، اس سے مراد جبریل علیہ السلام. روح مکمل رحمت کو ظاہر کرتا ہے، اور جبریل علیہ السلام رحمت ہی رحمت ہے. اس لیے کہ سارے انبیاء کے وہ امین الوحی ہیں، اور دینی رحمت ہے، رحمت کی احساس ہے. تو جبریل امین مجسم رحمت ہے، اور امین بڑے امانت دار، اللہ تعالیٰ کی وحی کو پوری امانت کے ساتھ زمین پر پہنچانے والے، اور نبی کے دل میں اتارنے والے. تو آپ کا وجود رحمت ہی رحمت ہے، سارے انبیاء پر وحی لانے والے، اور وحی اور دین مجسم رحمت ہوتے ہیں. تو ملائکہ کا اترنا اور روح کا، روح الامین کا، جبریل علیہ السلام کا، فیہا اس رات میں، فیہا جان مجرور متعلق ہے تنزل کی. اس رات میں ملائکہ کا نزول ہوتا ہے اور جبریل امین بھی. بعض مفسرین کا قول ہے، کوئی دلیل ذکر نہیں کی، کہ سارے ملائکہ کا بدن ایک طرف اور اکیلے جبریل کا بدن ایک طرف ہوتا ہے ملائکہ کا نزول. آج کل ہوتا ہی نہیں ہوتا میں نہیں جانتا. جہاں ہر تیسرے گھر میں کتا ہے، اور تصویر تو ہر گھر میں، لا تدخل ملائکہ تو بیتن فیہ کلب او صورت، جس گھر میں کتا ہو یا فوٹو ہو اس گھر میں فرشتے داخل نہیں ہوتے. اب شب قدر میں ملائکہ اترتے ہیں، ہمارے گھر میں اگر کتا ہو، کیونکہ ہم بڑے ترقی یافتہ لوگ ہیں، ہم انگریزوں کے نقاد اور فخر محسوس کرتے ہیں، تو فرشتے داخل ہوں گے. نہ صرف یہ کو داخل نہیں ہوں گے، بلکہ ہر دن ایک قرات اجر ضائع ہو جائے، ایک قرات نیکیاں، اور ایک قرات بہت بڑا ہوتا ہے. سب سے چھوٹا قرات، اصغر القرات مثل احد، سب سے چھوٹا قرات احد پہاڑ کے برابر ہوتا ہے. تو نہ ملائکہ کا نزول اور نہ ہی نیکیاں محفوظ ہیں، نیکیاں بھی ضائع ہو رہی ہیں روزانہ ایک قرات کے بقدر. اس طرح اگر تصویریں ہیں، فوٹو ہیں،
اور ہمیں ان کی خوشی ہے، ان سے محبت ہے، لٹکا رکھی ہیں، سجا رکھی ہیں، ٹیبلوں پر فریم کرا کے رکھی ہوئی ہیں، تو ملائکہ داخل ہوں. پھر گھر میں عبادت کرو گے اس رات کو فائدہ ہوگا؟ تو پتہ نہیں ملائکہ آج کل اترتے ہیں نہیں اترتے. اس دور کی بات ہے یہ، نبی علیہ السلام کے دور کی، جہاں فضا میں انتہائی تقویٰ، طہارت، پاکیزگی، تزکیہ اور صفائی ستھرائی تھی، اور فضا ان قسم کے تمام امراض سے محفوظ تھی. اور یہ نزول بِإِذْنِ رَبِّهِمْ، ان کے رب کے اذن سے ہے، ملائکہ خود نہیں اترتے. اور یہ بھی ایک شرف کی بات، خود آ جائیں، یہ شرف تو ہے، اور خود آئے ہیں اتنا بڑا شرف نہیں. لیکن اگر اللہ کے امر سے آئیں کہ نیچے اترو، میرے بندوں کو دیکھو، یہ اور تقدس اور عظمت کی علامت ہے، تو رب تعالیٰ کے اذن سے وہ اترتے ہیں. وما نتنزل الا بامر ربك، ہم نہیں اترتے مگر تیرے رب کے امر سے. فرشتے اپنے امر میں مستقل نہیں ہیں، اللہ کے امر کے تابع ہیں، اور جو امر آ جائے اس کی فوری تنفیذ کرنے والے. لا يعصون الله ما امرهم يفعلون ما يؤمرون، اللہ کے کسی امر کی نافرمانی نہیں کرتے، اور وہی کرتے ہیں جس کا حکم دیا جاتا ہے. فوری تنفیذ. اسرافیل علیہ السلام کو سور دیا گیا ہے، آپ پھونکیں گے تو قیامت قائم ہوگی. حدیث میں آتا ہے کہ وہ سور لے کر کھڑے ہوئے، بیٹھے نہیں، اور سور منہ میں دبا رکھا ہے. نبی علیہ السلام کا ارشاد ہے، کیف انہم وقد التقم السور صاحبہ، میں کیسے ہنسوں، مجھے یہ بات معلوم ہے کہ اسرافیل اپنے منہ میں سور دبائے کھڑا ہے، عرش مولا کو دیکھ رہے ہیں، آنکھیں اٹھائی ہوئی، سر جھکا ہوا ہے، یہ تواضع، اور آنکھیں یوں اٹھائی ہوئی کھڑے ہیں، اور مستقل سور منہ میں دبا ہوا، تاکہ اللہ کا امر آ جائے تو سور پھونکنے میں ایک لحظہ کی تاخیر ہو. یہ ان کی اطاعت کا حل ہے. اتنی بڑی مخلوق، اتنی قوی مخلوق، اس قدر ان کی اطاعت اور خوف، ورع اور تقویٰ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے ہر امر کی فوراً تنفیذ کر ڈالتے ہیں. انسان شاید زیادہ طاقتور ہو، جس کے پاس اللہ کا امر آتا ہے تو کہتا ہے کہ میرے باپ دادا ایسا نہیں کرتے تھے، یہ اللہ کا امر تو ہے مگر میرے امام کی تعلیم کے خلاف، میرے امام کی فقہ کے خلاف، پیر و مرشد کے قول کے خلاف، انسان کی جٹائی. ادھر فرشتوں کی تواضع اور ورع اور تقویٰ اور انداز اطاعت، ادھر انسان کو دیکھ لو، اشرف المخلوقات کو اللہ کا امر آتا ہے اور اس کو رد کر دیتا ہے، رد کرنے کے لیے قانون بناتا ہے، اصول بنا کرتا ہے، اور اصول بنا بنا کر اللہ تعالیٰ کے عوامر کو ٹالنے کی اور رد کرنے کی پوری کوشش کرتا ہے. من کل امر، یا تو کہہ دو مع کل امر، ہر امر کے ساتھ، یعنی ان کو آگاہی دے دی گئی سال بھر کے سارے امور کی. سال بھر یہ ہو گیا ہر انسان کے بارے میں، اور فرشتوں کو تو ساری باتیں معلوم ہو جاتی ہیں. ممکن ہے یہ بات ہر فرشتوں کو معلوم نہ ہو، لیکن وہ خاص ملائکہ جو اللہ کے امر سے تنفیذ کرتے ہیں ان کو معلوم ہو. تو سال بھر کے سارے امور جان کر پہچان کر وہ اترتے ہیں. اس کا معنی یہ ہے کہ اسی وقت سے ان کی تنفیذ شروع ہو جاتی ہے. ممکن ہے کچھ روز لوگ آج ہی مرنے والے ہوں، آج ہی پیدا ہونے والے ہوں، یہ فوری تنفیذ ہے. اللہ تعالیٰ کے عوامر کی فوری ان کو خبر ہوتی ہے، ان عوامر کے ساتھ ہی اترتے ہیں کہ آج رات سے ہی عوامر کی تنفیذ کا سلسلہ شروع ہو جائے. سلام، اے ہیا سلام، یہ خبر مفتدہ محذوف کی، یہ رات سلام ہی سلام، سلامتی ہی سلامتی. اس رات میں کوئی شر نہیں، نہ کسی کے کوئی تکلیف ہے. شیاطین مقید ہیں، اور یہ رات محفوظ ہے ہر قسم کے شر سے،
ہے یا سلام، یہ رات سلامتی ہی سلامتی، سلامتی ہی سلامتی. عبید بن عمر کہتے ہیں کہ میں رمضان میں ایک دفعہ لیلۃ القدر ہی میں سمندر میں سفر کر رہا تھا، میں نے دیکھا کہ سمندر کی لہروں میں جو تلاطم تھا وہ ختم ہو گیا اور لہریں پرسکون ہو گئی. سلام. میں نے پانی چکھا تو مجھے پانی میں کڑواہٹ کی بجائے حلاوت سی محسوس ہوئی. یہ سلامتی، کوئی شر نہیں، ہر شر ختم ہو جاتا، سلامتی سلامتی. تو بد نصیب ہیں وہ لوگ اس رات کی سلامتی سے، اس کی عظمت اور اس کے جو اجر ہیں ان سے محروم رہنے کی کوشش کرتے. ہے یا یہ ضمیر کا مرجع ملائکہ، نہ لیلۃ القدر، زمین کا مرجع لیلۃ القدر، یہ قدر والی رات، حتی مطلع الفجر، طلوع فجر تک ہے یہ رات، طلوع فجر تک ہے. ایک معنی تو یہ کہ غروب آفتاب سے لے کر طلوع فجر تک یہ رات قائم ہے. اس کو تلاش کرو وہ لمحہ کون سا ہو، وقت کون سا ہو. اور ایک معنی یہ ہے واللہ تعالی اعلم کہ یہ جو لیلۃ القدر ہے یہ شروع کب ہوتی ہے، 10 بجے شروع ہو، 11 بجے شروع ہو، 12 بجے شروع ہو، ابتدا ذکر نہیں. لیکن جب شروع ہو جائے تو طلوع فجر تک قائم رہتی. اس میں ایک آسانی آپ کو دے دی گئی، بالخصوص ہر رات کا آخری حصہ اس کا لازمی احیاء کریں، لازمی اس میں عبادت کریں. آغاز کا ذکر نہیں مگر اختتام کا ذکر ہے کہ شروع ہونے کے بعد یہ طلوع آفتاب تک قائم رہتی ہے. واللہ تعالی اعلم.